वुल्फ यानी भेड़िया एक ऐसा जानवर जिसे आज़ादी, खुद मुख्तारी और ताकत की अलामत समझा जाता है। क्या आपने कभी ये गौर किया है कि ऑटोमन एम्पायर में लोग अपने बच्चों को शेर या चीता कहने के बजाय भेड़िया कहना पसंद करते थे। ये वही रियासत थी जिसने 600 साल तक पूरी दुनिया पर हुकूमत की, और उन लोगों का भेड़िए को इतनी अहमियत देना ये कोई आम बात नहीं थी। अब आप कहेंगे कि सर इंसान तो अशरफुल मखलूक़ात है, फिर इसे भेड़िया कहना ये अच्छी बात नहीं है। यहाँ भेड़िया बनने का मतलब उसकी दरिंदगी को अपनाना हरगिज़ नहीं है, बल्कि वो क्वालिटीज़ जो एक भेड़िए को बाकी जानवरों से डोमिनेंट और पावरफुल बनाती हैं, उन्हें अपनाना मकसद है। एंड बिलीव मी, अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आप भेड़िए की तरह चालाक, वफादार और पावरफुल पर्सनैलिटी के मालिक बन जाएंगे, जिसे हर जगह सुना जाएगा, हर जगह वैल्यू दी जाएगी, और आसान लफ्ज़ों में ऐसा शख्स हर जगह राज करेगा। लॉन वुल्फ मेंटालिटी, अ मिलेनियल माइंडसेट। 10 अप्रैल 2019 को शाये होने वाली एक बहुत ही पावरफुल बुक जिसे बेंजामिन फिलिप्स ने लिखा था। इस किताब का मकसद यंग जनरेशन को फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग करना था, क्योंकि आज के दौर की सबसे बड़ी ताकत सिर्फ़ और सिर्फ पैसा है। लेकिन जब मैंने इस बुक को पढ़ा तो ये मुझे एक फाइनेंशियल रोड मैप से कहीं पढ़कर लगी। इस बुक में ऐसे रूल्स मौजूद हैं जो एक आम से पर्सन को भी चालाक, पावरफुल और वैल्यूएबल बनाते हैं, और यही रूल्स आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा दोस्तों, अगर आपको अपनी वैल्यू करवानी है तो भेड़िए की इस बेसिक साइकोलॉजी को मास्टर कर लो, जो लोगों को आपकी रिस्पेक्ट करने पर मजबूर करेगी। इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ें, हमेशा की तरह आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें, ताकि ऐसी ही ज़बरदस्त वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो फ्रेंड्स, बिना किसी डीले के लेट्स बिगिन। नंबर 1, लॉयल्टी एंड फैमिली बॉन्ड। भेड़िए अपने गिरोह के लिए हद से ज़्यादा वफादार होते हैं। अगर आप किसी लाइन की फैमिली पर हमला करें तो वो आपसे उस हद तक बदला नहीं लेगा जिस हद तक एक भेड़िया लेगा। यही वजह है कि भेड़िए को वफादारी के लिए जाना जाता है। वो सबसे पहले अपनी फैमिली को प्रोटेक्शन देता है, और अगर कोई उसके गिरोह को तकलीफ़ दे तो भेड़िया कभी उसे मुआफ़ नहीं करता। और जब उसके बच्चों को खाना चाहिए हो तो भेड़िया बड़े से बड़े जानवर पर भी हमला कर देता है, यानी वो मेहनत करता है ताकि उसके बच्चे भूखे ना रहें। सो दोस्तों, पहला रूल ये कहता है बी लॉयल, हमेशा वफादार रहें। फिर चाहे वो आपकी फैमिली, पेरेंट्स और फ्रेंड्स ही क्यों ना हो, उनके लिए वफादार बने और ख़ुद से जुड़े लोगों को कभी धोखा मत दें। आज के दौर में वफादारी को बेवकूफ़ी समझा जाता है, बट रियलिटी ये है कि लॉयल्टी लोगों को आपकी रिस्पेक्ट करने पर मजबूर करती है। नंबर 2, इंडिपेंडेंस एंड लीडरशिप। भेड़िया कभी भी दूसरों पर इन्हिसार नहीं करता। वो ना तो कभी ग़ुलामी कबूल करता है और ना ही अपनी इज्जत नफ्स पर समझौता करता है। वो आज़ादी के लिए लड़ते हुए मर तो सकता है, मगर कभी भी किसी का ग़ुलाम बनकर जिंदा नहीं रह सकता। यही वजह है कि भेड़िए को एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार जानवर समझा जाता है। आपको सर्कस में शेर, हाथी और ऐसे बहुत से जानवर मिल जाएंगे, लेकिन कभी भी एक भेड़िया नहीं मिलेगा, क्योंकि भेड़िया किसी के हाथों की कठपुतली नहीं बनता। भेड़िया अगर किसी की सुनता है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ एक भेड़िए की ही सुनता है, जो उसके ग्रुप का लीडर यानी अल्फा वुल्फ होता है। लिहाजा दोस्तों, दूसरा रूल ये कहता है कि एक भेड़िए की तरह आज़ाद बनो, अपनी ज़ात की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लो। अगर तुम सच में एक भेड़िए हो तो हमेशा एक लीडर की तरह रहो। कीदड़ों की बातों पर तवज्जो मत दो। ऐसे लोग जो अपनी लाइफ में खुद कुछ नहीं कर सके और आप पर तनकीद करते हैं, उन पर अपने कान बंद कर लो। नंबर 3, रेजिलियंस एंड पेशेंस। दोस्तों, आप ये जानकर हैरान होंगे कि भेड़िए अपने शिकार का पीछा करने और सही वक्त पर हमला करने के लिए 8 से 12 घंटे तक वेट कर सकते हैं। अगर उनका शिकार कीमती हो तो वो चंद दिनों तक बग़ैर कामयाबी के भूखे रह सकते हैं, लेकिन फिर भी कोशिश जारी रखते हैं। वो शिकार के लिए हर रोज़ 30 से 50 किलोमीटर तक का सफ़र कर सकते हैं। जब उन्हें अपना शिकार मिल जाता है तो वो दूर से उस पर नज़र रखते हैं
اور سب سے ویک مومنٹ کا انتظار کرتے ہیں اینڈ دین اپنے شکار پر حملہ کر کے اسے دبوچ لیتے ہیں۔ لہٰذا دوستو، تیسرے رول کے مطابق اپنے گولز کے لیے صبر کرنا سیکھیں۔ یاد رکھیں کہ دنیا کا کوئی بھی شخص راتوں رات مہان نہیں بنا، بلکہ اس کی کامیابی کے پیچھے کئی سالوں کی محنت ہوتی ہے۔ لہٰذا سب سے پہلے اپنے لیے گول طے کرو اور پھر صبر اور مستقل مزاجی کے ساتھ اسے پانے کے لیے کوشش کرو۔ پھر چاہے کتنا ہی وقت کیوں نہ لگ جائے، اپنے خوابوں کو کبھی مت چھوڑو۔ نمبر 4، اسٹریٹجک تھنکنگ اینڈ پلاننگ۔ بھیڑیا کبھی بھی اندھا دھند شکار نہیں کرتا، بلکہ پوری پلاننگ کے ساتھ ہی حملہ کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کی وار سے بچنا کسی کے بس میں نہیں ہوتا۔ اس کی اسٹریٹجیز اتنی اسٹرانگ ہوتی ہیں کہ بڑے سے بڑا دشمن بھی اس کے سامنے ڈھیر ہو جاتا ہے۔ لہٰذا دوستو، چوتھی چیز جو آپ کو بھیڑیے سے سیکھنی ہے وہ پرفیکٹ پلاننگ ہے۔ آپ کے گولز چاہے کتنے ہی بڑے کیوں نہ ہوں، انہیں اپنی اسٹریٹجی سے ڈھیر کر دو۔ آپ کو اپنی لائف میں کیا بننا ہے، کہاں پہنچنا ہے، سب سے پہلے یہ طے کرو اور پھر لوگوں کو بتائے بغیر پوری پلاننگ کے ساتھ ان کے لیے کوشش کرو۔ نمبر 5، ٹیم ورک اینڈ سوشل اسٹرکچر۔ بھیڑیے گروہ کی صورت میں رہتے ہیں جن کا لیڈر الفا ولف ہوتا ہے۔ اس گروہ میں ہر ایک کا الگ الگ رول ہوتا ہے۔ کچھ شکار کرتے ہیں تو کچھ اپنی فیملی اور بچوں کو پروٹیکشن دیتے ہیں۔ ان کا یہ ٹیم ورک جنگل میں ان کے سروائیول کو اسٹرانگ بناتا ہے اور کوئی بڑے سے بڑا جانور بھی ان پر حملہ کرنے کی جرات نہیں کرتا۔ لہٰذا دوستو، 5واں رول یہ کہتا ہے کہ ہمیشہ ایک ٹیم کی صورت میں رہیں۔ چاہے آپ گھر میں ہیں یا آفس میں، آپ کے ارد گرد ایسے لوگ ہونے چاہیے جنہیں آپ کی پرواہ ہو۔ اپنی فیملی کو اتنا اسٹرانگ بنائیں کہ کوئی باہر کا پرسن اسے توڑ نہ سکے۔ اپنی فیملی کے ہر فرد کو ویلیو دیں اور ہر ایک کو اس کا رول بتائیں۔ نمبر 6، سیلف ریلائنس اینڈ سروائیول سکلز۔ دوستو، بھیڑیے نہ صرف گروہ میں رہتے ہیں بلکہ ان میں تنہا رہنے کی ایبلٹی بھی پائی جاتی ہے۔ وہ خود کو ہر طرح کے ماحول میں ڈھال لیتے ہیں اور ٹف سے ٹف حالات میں بھی کبھی ہمت نہیں ہارتے۔ ہر بھیڑیے کو اپنی ذات پر بھروسہ ہوتا ہے، وہ تنہا کئی دشمنوں کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ لہٰذا چھٹا رول یہ کہتا ہے کہ کبھی تنہا رہنے سے مت گھبرائیں۔ یاد رکھیں کہ زندگی کی بہت سی جنگیں انسان کو اکیلے لڑنا پڑتی ہیں، جس میں کوئی اس کے ساتھ نہیں ہوتا۔ ایسے میں کمزور لوگ پوری طرح سے ٹوٹ جاتے ہیں، لیکن وہ پرسن جس میں بھیڑیے کی کوالٹیز ہوتی ہیں، وہ ایسے حالات میں بھی نہیں گھبراتا اور تنہا رہ کر ان کا سامنا کرتا ہے۔ کوئی بڑے سے بڑی پریشانی اسے توڑ نہیں پاتی۔ لہٰذا اگر آپ کو ایک بھیڑیا بننا ہے تو تنہا چلنے کا حوصلہ رکھو۔ نمبر 7، ایفیکٹو کمیونیکیشن۔ بھیڑیوں کی کمیونیکیشن مخصوص آوازیں نکالنا اور جسمانی اشارے ہوتے ہیں جو نہ صرف انہیں دشمن کے حملوں سے بچاتے ہیں بلکہ مل کر شکار کرنے میں بھی مدد دیتے ہیں۔ ان کی کمیونیکیشن جتنی اسٹرانگ ہوتی ہے، ان کا گروہ بھی اتنا ہی پاورفل بنتا ہے۔ لہٰذا دوستو، 7ویں رول کے مطابق آپ کو اپنے کمیونیکیشن سکلز پر فوکس کرنا ہے۔ بات چیت کا وہ ہنر سیکھنا ہے جو لوگوں کو آپ کی رسپیکٹ کرنے پر مجبور کرے۔ آپ کو کہیں جاب حاصل کرنی ہے، اپنے پیرنٹس کو کسی چیز کے لیے منانا ہے، اپنے بزنس کو بڑا کرنا ہے۔ اس سب کے لیے آپ کو ایفیکٹو کمیونیکیشن کی ضرورت ہے۔ آپ کی کمیونیکیشن جتنی پاورفل ہوگی، اتنے ہی زیادہ لوگ آپ پر بلیو کریں گے۔ نمبر 8، کنٹینیوس لرننگ اینڈ اڈاپٹیبلٹی۔ بھیڑیے نہ صرف ہر روز خود کچھ نیا سیکھتے ہیں بلکہ اپنے بچوں کو بھی شکار کے نئے سے نئے طریقے سکھاتے ہیں۔ وہ جنگل میں ہونے والی تبدیلیوں سے پوری طرح واقف ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ انہی کے مطابق شکار کرتے ہیں۔ اڈاپٹیبلٹی کی یہی ٹیکنیک انہیں باقی جانوروں سے خاص بناتی ہے۔ ہر طرح کے ماحول میں کیسے سروائیو کرنا ہے، یہ بھیڑیوں سے بہتر کوئی نہیں جانتا۔ لہٰذا دوستو، 8واں اور آخری سبق جو آپ کو بھیڑیوں سے سیکھنا ہے وہ ہر روز کچھ نیا سیکھنا ہے۔ بدلتے وقت کے مطابق خود کو ڈھالنا سیکھیں، کام کرنے کے نئے اور جدید طریقے سیکھیں۔ فارمل ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو ایسے اسکل سکھائیں جن کی فیوچر میں ڈیمانڈ ہے، کیونکہ اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو پیسہ کمانا اور دنیا پر راج کرنا تو دور کی بات،
آج کے دور میں آپ کا سروائیول بھی مشکل ہو جائے گا۔ کمنٹ سیکشن میں یہ ضرور بتانا کہ ان میں سے کتنی کوالٹیز آپ میں پہلے سے موجود ہیں۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔